علماء کرام، جامعات، مدارس، مساجد کے مسئول، ذمہ دار، نظماء، وکلاء، حضرات، دوستو، یہ نیپال علماء پریشد کا پروگرام ہے جو کہ جامعت القرآن انروا دو سنسری میں 7 دسمبر 2023 کو ہوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اس پروگرام میں آس پاس کے بہت سارے علماء کرام فارغین مدارس شامل ہوئے. اس پروگرام کا مقصد علماء کرام میں اتحاد و اتفاق اور علماء کرام کو ایک پلیٹ فارم سے جوڑنا مقصد ہے. میں آپ سے صراحتاً عرض کر دوں، میرے بھائیوں، سب اپنے لوگ ہیں، کوئی باہر کے نئے لوگ نہیں ہیں، اپنے خاندان کے لوگ ہیں، ایک ہی جماعت کے لوگ ہیں. یہ ندوہ، دیوبند، قاسمی، فلاحی، یہ کوئی فرقہ نہیں. جنہوں نے ندوے میں پڑھا، لکھنؤ پہ ہے وہ، تو وہ اپنے آپ کو ندوی کہیں. جو نے جامع الاسلام میں پڑھا وہ اپنے آپ کو اسلامی کہیں. جو نے دار العلوم دیوبند میں پڑھا وہ آپ کو سمجھتے ہیں کہ دار العلوم دیوبند میں جو بڑا ادارہ ہے، عالمی بڑا ادارہ ہے، جس کا نام دار العلوم دیوبند ہے، ہم نے وہاں پڑھا، اس حساب سے وہ دیوبندی ہے. چاہے وہ جہاں کے بھی فارغین ہوں، چاہے وہ ندوی ہوں، قاسمی ہوں، فلاحی ہوں، یا اصلاحی ہوں، یا سلفی ہوں، یا مظہری ہوں، جہاں کے بھی فارغین ہوں، ان کے درمیان ایک اتحاد اتفاق قائم کرنا ہے جو کہ وقت کی اہم ضرورت ہے. الحمدللہ پروگرام بہت کامیاب رہا. تلاوت کلام اللہ سے اس پروگرام کا آغاز ہوا، جس کے بعد ایک نظم پیش کیا گیا، نظم کے بعد خطبہ استقبالیہ پیش کیا گیا، اس کے بعد کچھ علماء کرام کو اپنی بات رکھنے کا موقع ملا. 11:30 بجے پروگرام شروع ہوا اور 1:30 بجے پروگرام ختم ہو گیا. اس پروگرام کی نظامت جناب مولانا امجد علی فلاحی و مدری نے کی، جبکہ جن علماء کرام کو خطاب کرنے کا موقع ملا ان میں سے جناب مولانا ابوالبقا ندوی و مکی صاحب، جناب مولانا شہاب الدین اصلاحی و مدنی صاحب، جناب مولانا عیسیٰ صاحب، جناب مولانا ہارون صاحب مظہری، اور نیپالی زبان میں مفسر قرآن جناب مولانا علاؤالدین فلاحی صاحب قابل ذکر ہیں. آخر میں جناب مولانا عبداللہ ندوی و مکی صاحب کی صدارتی کلمات اور دعا کے ساتھ یہ پروگرام اختتام پذیر ہوا. وقت کی قلت کی وجہ سے کچھ علماء کرام کو موقع نہیں مل سکا. دین کے لیے، دعوت کی خدمت کے لیے آپ کو قبول فرمایا ہے، بلکہ میں اس سے بڑھ کے یہ کہوں کہ آپ کو منتخب فرمایا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے، جسے سیدنا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے. انہوں نے فرمایا کہ جو ہے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين وانما انا قاسم والله يعطي ولم تزال هذه الامه قائمه على امر الله لا يذرهم من خالفهم حتى ياتي امر الله رواه البخاري. یہ بخاری شریف کی مشہور حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جس کی روایت کیا ہے سیدنا امام نام ہے حضرت ابن معاویہ رضی اللہ عنہ نے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ جس بندے کے ساتھ خیر کا، بھلائی کا معاملہ فرمانا چاہتے ہیں، اللہ پاک جس بندے کے ساتھ خیر کسی علماء نے لکھا ہے، یہاں خیر میں ترمیم جو ہے وہ تفسیر کے لیے، یعنی خیر عظیم اور خیر کثیر. جس بندہ کے ساتھ اللہ پاک بہت سارے خیر کا معاملہ کرنا چاہتے ہیں، بھلائی کرنا چاہتے ہیں، اس بندے کو اللہ پاک محبوب رکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اسے دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں. اللہ پاک نے آپ لوگوں کو دین کی سمجھ عطا فرمایا ہے. اے اللہ، تیرے دربار میں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. اے اللہ، یہ چھوٹی سی جماعت ہے، علماء کرام کی جماعت ہے. اے اللہ، ہم لوگ نہتے ہیں، ہر لحاظ سے ہمارے پاس بہت سی کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، گنہگار ہیں، خطا کار ہیں. اے اللہ، سب کی آمد کو قبول فرما لے. اے اللہ، تمام علماء کرام کو اتحاد اتفاق کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما، متحد ہو کر کے دینی فریضہ انجام دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، مدارس کی حفاظت فرما. اے اللہ، مکاتب کی حفاظت فرما. علماء کرام کی حفاظت فرما. اے اللہ، دینی کام کرنے والوں کی حفاظت فرما.